मुझे गर्व है अपने मैकेनिकल इंजीनियर माननीय संदीपन रॉय जी पर। परमात्मा की असीम अनुकंपा है कि मैं आज 39 वर्षों से सत्य सनातन वैदिक धर्म के प्रचार और प्रसार में लगा हूँ। मेरा पूरा समय लगा है इसी काम में और शिष्य मैं अनेक तैयार किया। यहाँ तक कि आप लोगों ने देखा होगा वो अरिहंत पेज जो चलाता है चौरसिया, आशीष चौरसिया, वो भी मेरा ये बनाया हुआ है और ऐसे ही हज़ारों अब तक मैं बना चुका हूँ। लेकिन सबसे ज़्यादा सफल ये संदीपन रॉय है। किस तरीके से आज सवालों की फुलझड़ी उन उलमाए दीन पर, उन मुफ्ती साहिबानों पर जो कि अपने को देवबंदी ख़यालात के मानते हैं, देवबंदी विचारों के मानते हैं, देवबंद से पढ़े हुए मानते हैं, दारुल उलूम से पढ़े हुए मानते हैं। यद्यपि मैं भी उसी शाख का ही हूँ, मैं भी देवबंदी ख़यालात का ही रहा। तो आज संदीपन रॉय जी ने जो सवाल उठाए हैं, ये सभी सवाल उन्हीं की किताबों से है और उनके किताब में परस्पर विरोधी बातें कैसे हैं, एक ने कुछ कहा दूसरे ने कुछ कहा, किस प्रकार से एक एक सवाल उठा करके प्रस्तुत कर रहे हैं, आप लोग इसको ध्यान से सुनिए। और ये जो मेरा किया काम है, ये काम जितने भी चिल्पो करने वाले हैं चैनल पे, ये काम किसी और के द्वारा नहीं हुआ। सब लोग लफाजी कर रहे हैं और इस तरीके से काम अगर सब मिल कर के करें, सब अपने तक ही सीमित न रखें, औरों तक भी पहुंचाएं और बच्चों को भी तैयार करें और इस प्रकार से तैयार करें ताकि इस्लाम जगत को करारी जवाब मिले। तो ये मैं आप लोगों के सामने प्रस्तुत किया हूँ। आप लोग इसे सुनिए ध्यान से और चिंतन और विचार कीजिए। धन्यवाद के साथ पंडित महेंद्र पाल आर्य। धर्म प्रेमी सज्जनों तथा आर्य बंधुओं, आज मैं आपके समक्ष फिर से प्रस्तुत हुआ हूं एक और नए विषय को लेकर के। यद्यपि आप जानते ही है कि मैं इस्लाम और कुरान पर ही बोलता हूं और उसी को आगे लेकर के मैं आज एक नया विषय आपके सामने प्रस्तुत करना चाहता हूं कि इस्लाम जगत के उलेमा, इस्लाम जगत के आलिम जो इंटरनेट जगत में मौजूद है, यूट्यूब में वो अपना प्रचार प्रसार करते हैं, वो दूसरों पर मसलन एक्स मुस्लिम्स या हिंदूवादी संगठन पर ये तोहमत लगाते हैं, ये ऐतराज करते हैं कि वो अल्लाह के नबी के शान में गुस्ताखी करते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के को बुरा भला कहते हैं, उनके शान में कमी करते हैं और वो अपने नाराजगी का इजहार भी करते हैं। आप लोगों में से कई लोग समझ गए होंगे मैं किन की बात कर रहा हूं। मैं मुफ्ती यासिर नदीम अल वाजिदी हाफिज़हुल्लाह ताला की बात कर रहा हूं। आप सुनिए उनका ये वीडियो कि वो क्या कहना चाहते हैं। की बात सही है। सचवाला कहते हैं कि आपने जो ये मेयार सेट किया है कि आप उस वक्त तक किसी के चैनल पर नहीं जाएंगे जब तक कि गुस्ताखाना जो खाके हैं, कार्टून्स हैं, उनका जो थंबनेल बने हुए हैं उनको हटा न दिया जाए। मुझे बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि जब तक मेरी डिबेट सचवाला के साथ नहीं हुई थी, उस वक्त तक मैंने उनके चैनल को देखा तो मुझे कोई ऐसी चीज़ उसमें नहीं लगी जिसमें खुल्लम खुल्ला शान रिसालत में गुस्ताखी की जा रही हो। लेकिन मैंने वाज़ेह अंदाज से अपना मेयार बता दिया था कि मैं ऐसे चैनलों पर हरगिज़ नहीं जाऊंगा कि जहां पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाया जाता हो, तनकीद के बजाय तौहीन की जाती हो, तनकीस की जाती हो। ये सारी दुनिया को मालूम है कि ये रेड लाइन है और जहां जहां और जब जब ये रेड लाइन क्रॉस होती है तो फिर उम्मत मुस्लिमा कॉम्प्रोमाइज़ की पोजीशन में नहीं रहती है। सचवालों को ये अच्छी तरीके से मालूम है, लेकिन सचवाला अब अपनी नीच हरकतों से
دراصل اپنے چینل کی TRP بڑھانے کی کوششوں میں لگے ہوئے ہیں. وہ اور ان کے چینل کے چلانے والے ایسے تھمنیل بنا رہے ہیں کہ جن سے یقینی طور پر 1 بلین سے زیادہ مسلمانوں کی دل آزاری ہوتی ہے. تو آپ نے سنا مفتی صاحب کو. مفتی صاحب اپنے ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جو ایکس مسلمز ہے، مثلا انہوں نے سچوالا جی کا نام لیا، تو ایکس مسلمز اللہ کے نبی کے شان میں گستاخی کرتے ہیں، اللہ کے نبی کے شان میں کمی کرتے ہیں. آج میں اس پر بات نہیں کروں گا کہ وہ کمی کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں. میں کیول اتنا کہنا چاہوں گا کہ پنڈت جی کے چینل میں ہزاروں کے اوپر ویڈیوز آپ کو مل جائیں گے. پنڈت جی ہو یا ان کے شاگرد ہو، ہم لوگوں نے کبھی نبی پر کوئی تہمت آج تک نہیں لگائی. اور ہم لگائے بھی کیوں؟ کیونکہ ہمارے پاس دلائل کے انبار ہے، دلائل کے انبار موجود ہے. ہمیں یہ کام کرنے کی آوشکتا نہیں ہے. لیکن اس مسئلے کو میں اس لیے اٹھایا کہ آخرکار آپ کو بھی جاننا چاہیے کہ مولانا صاحب آپ کے مکتب فکر کے بزرگ، جن کے ہر ایک بات کو آپ پتھر کی لکیر مانتے ہیں، یعنی دیوبندی مکتب فکر کے جتنے بھی بزرگان دین ہیں، ان کے عقیدے رسول اللہ کے متعلق کیا ہے، آج ہم وہ دیکھیں گے. جو تہمت آپ نے غیروں کے لیے لگائی ہے یا ملحدین کے لیے لگائی ہے، مرتدوں کے لیے آپ نے جو تہمت لگائی ہے، وہ آپ کے گھرانے کے بزرگ پر وہی تہمت لگے ہوئے ہیں. مفتی صاحب، آج میں یہی خلاصہ کرنے آیا ہوں، اور ثابت تو میں کروں گا، کیونکہ قرآن سے دلائل دے کر کے، حدیث سے دلائل دے کر کے کہ علماء دیوبند کے بزرگان دین کس پرکار سے اللہ کے نبی کے شان میں گستاخی کرتے ہیں، جو آج تک غیروں نے نہیں کی، ایسی گستاخی انہوں نے کی ہے. تو آئیے ہم ان دیوبندی حضرات کے گستاخانہ عبارتوں کا پوسٹ مارٹم کرتے ہیں، اور یہ دیکھتے ہیں کہ جو لوگ آج نبی سے محبت کرنے کا دعویٰ کر رہے ہیں، ان کے بزرگان دین نے، ان کے مذہب کے بانی نے کس پرکار سے نبی کے خلاف نازیبا الفاظوں کا پریوگ اپنے کتاب میں کیا ہے، کس پرکار سے نبی کے لیے ان کے دل میں بغض، ہم اس کو دیکھیں گے. لیکن اس سے پہلے میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ مفتی صاحب، ہم جو بھی کہیں گے وہ دلیل کے ساتھ کہیں گے. ہم اپنے سے کچھ نہیں کہیں گے، ساری باتیں آپ ہی کے کتاب سے دکھائیں گے، کیونکہ قرآن کا فرمان ہے، قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، کہ اگر ستیہ وادی ہو، اگر سچے ہو تو دلیل پیش کرو. اور میرے استاد کا بھی کہنا ہے کہ بات کرو تو دلیل کے ساتھ. اس لیے آتے ہیں ہم اپنے موضوع کی طرف، کہ پہلے تو ہم بتا دیتے ہیں کہ قرآن کا کیا فرمان ہے. قرآن کا فرمان ہے کہ سورہ احزاب آیت نمبر 40 میں رب تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا ہے کہ ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. کہ رب تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں کہ محمد تم میں سے کسی کا باپ نہیں ہے، تم یعنی پروشوں میں سے کسی کے پتا نہیں ہے. رجالکم شبد آیا وہاں پہ کہ محمد صاحب صلی اللہ علیہ وسلم تم پروشوں میں سے کسی کے پتا نہیں ہے.
वलाकिन रसूलुल्लाह, और वो अल्लाह के रसूल है, व खातमन नबीयीन, और वो नबियों के समापक है, अंतिम नबी है, ताजदार खत्म नबूवत है। ये कुरान वाज़े तौर पर नबियों में से सबसे आखिरी नबी मोहम्मदुर रसूलुल्लाह को कह रही है। अब देखते हैं कि देवबंदियों के किताब का नाम है तहज़ीरुन नास। तहज़ीरुन नास के सफ़ा नंबर 34 को हम देखते हैं। इसके लेखक, इसके मुसन्निफ मौलाना कासिम ननौतवी रहमतुल्लाह ताला अलैहि, जिनको हुज्जतुल इस्लाम भी बताया जाता है। आइए देखते हैं कि क्या हुज्जतुल इस्लाम है। पहले हम इसको देख लेते हैं कि तहसीरुन नास सफ़ा नंबर 34, अगर बिलफर्ज बाद ज़माना ए नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कोई नबी पैदा हो, फिर भी खत्मियत मोहम्मदी में कुछ फर्क नहीं आएगा। नाऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। क्या लिखा है आप सुनिए कि अगर बिलफर्ज बाद ज़माना ए नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कोई नबी पैदा हो, फिर भी खत्मियत मोहम्मदी में कुछ फर्क नहीं आएगा। सफ़ा नंबर 34 में मौलाना कासिम ननौतवी रहमतुल्लाह अलैहि ये फरमा रहे हैं कि मोहम्मद साहब का जो ज़माना नबूवत है, उनके ज़माने के बाद भी अगर कोई नबी आ जाए तो इसमें खत्मियत मोहम्मदी पर कोई असर नहीं पड़ेगा। नाऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक सुम्मा नाऊज़ु बिल्लाह। ये तहज़ीरुन नास सफ़ा नंबर 34। आइए तहज़ीरुन नास का एक और इबारत हम देखते हैं। ये सफ़ा नंबर 4 और 5 है, और यहां पे किस प्रकार से खत्म नबूवत पर डाका डाला गया है, खत्म नबूवत के विरोध में बोला गया है और खत्म नबूवत का खुला इनकार किया गया है, जैसे कादियानी करते हैं। आइए हम देखते हैं तहज़ीरुन नास सफ़ा नंबर 4 और 5। यहाँ कासिम ननौतवी रहमतुल्लाह ताला अलैहि लिखते हैं कि बाद हमदो सलात के कब्ल अर्ज जवाब गुजारिश है कि अव्वल माना खातमन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मालूम करना चाहिए ताकि फहमी जवाब में कुछ दिक्कत ना हो। आवाम के ख्याल में तो रसूलुल्लाह सलाम का खातिम होना बेईमाने है कि आपका ज़माना अंबियाए साबिक़ के ज़माने के बाद और सबसे आखिरी नबी है, मगर अहले फहम पर रोशन होगा। शब्द पर गौर फरमाइए कि अहले फहम पर रोशन होगा, फिर तक़द्दुम और तअख़्ख़ुर ज़माने में बिज़ात फजीलत नहीं। मौलाना साहब ये क्या लिखा है? फिर मकाम मदा में वला के रसूल अल्लाही व खातमन नबीयीन फरमाना इस सूरत में क्यों कर सही हो सकता है? हाँ, अगर इस वसफ तो असफ ए मदा में से ना कही और इस मकाम को मकाम मदा ना करार दीजिए तो अलबत्ता खत्मियत व तबारे तअख़्ख़ुर ज़माना सही हो सकती है, मगर मैं जानता हूं कि अहले इस्लाम में से किसी को ये बात गवारा नहीं होगी कि इसमें एक तो खुदा की जानिब ज्यादा गोई का वहम है। ये तहज़ीरुन नास सफ़ा नंबर 4 और 5। जिन लोगों को समझ में नहीं आया, गारी उर्दू में लिखी गई है, ये मुझे भी पहले समझ में नहीं आया था, फिर मैं पढ़ा और उसके बाद मुझे बात पूरी समझ में आई कि यहां बताया गया है कि अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले या बाद में कोई नबी आ भी जाए, इसमें भी खत्म नबूवत या खातमन नबीयीन में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यानी गोया उन्होंने ये कहा कि नबी के बाद भी दूसरे कोई नबी आ सकते हैं, और उसके बाद वो मान रहे हैं, वो कह रहे हैं कि अहले इस्लाम में मेरे इस बात को कोई गवारा नहीं करेगा
یعنی اسلام جگت میں میرے اس بات کا کوئی سمرتھن نہیں کرے گا. یہ بات وہ جانتے ہیں کہ میرے اس بات کو کوئی سمرتھن نہیں کرے گا کہ نبی کے بعد بھی کوئی نبی آ سکتا ہے. لیکن پھر بھی انہوں نے یہ بات کہی جان کر کے. یعنی اس سے یہ ثابت ہوا کہ انہوں نے انجانے میں اس کفریہ کلام کو ادا نہیں کیا. انہوں نے جان بوجھ کر کے اس بات کو کہا، اور وہ یہ بھلی بھانتی جانتے تھے کہ ان کا سمرتھن اسلام جگت میں کوئی نہیں کریں گے، کیونکہ یہ سوچنا ہی کفر ہے کہ نبی کے بعد کوئی نبی آ سکتا ہے. اس پرکار سے کھلا ہوا شرک علماء دیوبند نے اپنے کتاب تحذیر الناس میں کیا. یہ تو ایک کتاب ہو گئی. آئیے ایک اور کتاب کو ہم دیکھتے ہیں. اب یہ ہے دوسری کتاب، اور اس کتاب کا نام ہے سوانح قاسمی. یہ کتاب مولانا قاسم ننوتوی رحمت اللہ تعالی علیہ کی جیونی پر یہ کتاب لکھی گئی، یعنی ان کی جیونی ہے یہ کتاب. اور اس کتاب کے مصنف ہے، ان کے لیکھک ہے مولانا مناظر احسان غیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ. اور اس کتاب کے جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 259 یعنی والیوم 1 پیج نمبر 259 میں کیا لکھتے ہیں مولانا صاحب کہ حکیم الامت سے نقل کیا گیا ہے. حکیم الامت یعنی مولانا اشرف علی تھانوی. حکیم الامت سے نقل کیا گیا ہے کہ حاجی صاحب نے مولانا محمد قاسم صاحب کو خطاب کر کے فرمایا کہ نبوت کا آپ کے قلب پر فیضان ہو رہا ہے، اور یہ وہ ہے کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی وحی کے وقت محسوس ہوتا تھا. مولانا قاسم صاحب سے وہ کام لینا ہے جو نبیوں سے لیا جاتا تھا. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. اس میں مولانا قاسم ننوتوی رحمت اللہ تعالی علیہ کو نبی بنانے کی پوری پلاننگ کی گئی ہے. یعنی ان کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کمپیئر کیا جا رہا ہے. کیا بولا جا رہا ہے؟ بولا جا رہا ہے کہ جو احساس نبی کریم کو ہوا تھا جب ان پر وہ آیتیں نازل ہوتی تھی، وہی احساسات آپ کو بھی ہو رہے ہیں. اس کا مطلب کہ آپ بھی نبی ہیں اور آپ سے ہم نبی والا کام لیں گے. لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. یہ ان کے کتابوں میں اپنے بزرگوں کو نبی بنانے کے لیے کس پرکار سے انہوں نے جھوٹی باتوں کو گر کر کے اپنی کتابوں میں ڈالا ہے. آئیے ایک اور عبارت میں سناتا ہوں. یہ ہے الامداد رسالہ، جو کہ مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ کی جیونی پر یہ کتاب لکھی گئی ہے. یہ کتاب ان کے زمانے سے چھپتی آ رہی تھی، لیکن ابھی چونکہ کئی مولاناؤں نے اس کتاب سے دیوبند والوں کی پول پٹی کھولنا شروع کر دیا ہے، تو ابھی دیوبند والوں نے اس کو چھاپنا بند کر دیا ہے. البتہ آپ کو اس کے یہ کتاب PDF فارم میں آپ کو انٹرنیٹ میں مل جائے گا. کہنے کا تاتپریہ میرا یہ ہے کہ اس کے صفحہ نمبر 34 اور 35 کو اگر ہم دیکھیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ کس پرکار سے نبی کے ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالا گیا ہے. صفحہ نمبر 34 اور 35 میں مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ کے ایک شاگرد کے بارے میں ذکر کیا گیا ہے، ان کے ایک مرید کے بارے میں ذکر کیا گیا ہے کہ ایک روز کا ذکر ہے کہ حسن العزیز دیکھ رہا تھا. یعنی وہ مرید کہہ رہا ہے کہ ایک روز کا ذکر ہے، ایک روز کی بات ہے کہ حسن العزیز ایک کتاب کا نام ہے. حسن العزیز دیکھ رہا تھا. دوپہر کا وقت تھا کہ نیند میں غلبہ کیا اور سو جانے کا ارادہ کیا. رسالہ حسن العزیز کو ایک طرف رکھ دیا، لیکن جب بندے نے دوسری کروٹ بدلی تو دل میں خیال آیا
कि किताब को पुष्ट हो गई, इसलिए रिसाला हुस्नुल अजीज को उठाकर अपने सर के जानिब रख दिया और सो गया। वो सो गए, वो मुरीद। अब सुनिए क्या बोल रहे हैं। कुछ अरसों के बाद ख्वाब देखता हूं कि कलमा शरीफ ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ता हूं, लेकिन मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की जगह हुजूर का नाम ले लेता हूं। यानी जब वो सोने के बाद वो नींद में थे तो वो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ने के बारे में सोच रहे थे, लेकिन उनके मुंह से मोहम्मदुर रसूलुल्लाह ना निकल करके किसी और एक हुजूर का नाम निकल जा रहा था। अब ये कौन सा हुजूर है ये हमें पता चलेगा, रुकिए अभी। तो यहां बोला गया है कि कुछ अरसों के बाद ख्वाब देखता हूं कि कलमा शरीफ ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ता हूं, लेकिन मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की जगह हुजूर का नाम ले लेता हूं। इतने में दिल के अंदर ख्याल पैदा हुआ कि तुझसे गलती हुई कलमा शरीफ के पढ़ने में, इसको सही पढ़ना चाहिए। इस ख्याल से दोबारा कलमा शरीफ पढ़ता हूं। दिल पर तो यही है कि सही पढ़ा जावे, लेकिन जबान से बेसाख्ता बजाय रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के अशरफ अली निकल जाता है। यानी मोहम्मद साहब का नाम उनके जुबान से नहीं निकल रहा। ला इलाहा इल्लल्लाह अशरफ अली थानवी रसूलुल्लाह माअज़ल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, ये उनके जुबान से निकल जाता था। सुनिए आगे का किस्सा। हालांकि मुझको इस बात का इल्म है कि इस तरह दुरुस्त नहीं, इस तरह पढ़ना सही नहीं, मुझे पता है, लेकिन बेइख्तियार जबान से यही कलमा निकलता है। 2 दिन भर जब यही सूरत हुई तो हुजूर को अपने सामने देखता हूं। हुजूर मतलब अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह। तो क्या बोला गया है कि 2-3 बार जब यही सूरत हुई तो हुजूर को अपने सामने देखता हूं, और भी चंद अशकात हुजूर के पास थे। इतने में मेरी ये हालत हो गई कि मैं खरा खरा बावजह इसके रिक्कत तारी हो गई, जमीन पर गिर गया। निहायती जोर के साथ एक चीख मारी और मुझको मालूम होता था कि मेरे अंदर को ताकत बाकी नहीं रही। इतने में बंदा ख्वाब से बेदार हो गया, लेकिन बदन ने बादख्तूर बेहिसी थी और असर नाताकती का बादस्तूर था। इन हालत एक ख्वाब और बेदारी में हुजूर ही का ख्याल था। यानी वो उठ गया है, उठने के बाद भी अभी भी हुजूर का ख्याल उनके दिमाग में था, लेकिन हालत बेदारी में कलमा शरीफ की गलती का जब ख्याल आया, यानी जब मैं सो रहा था तो कलमा शरीफ की गलती का जब मुझे ख्याल आया तो इस बात का इरादा हुआ कि इस ख्याल को दिल से दूर किया जाए, इस वास्ते कि ऐसी गलती ना हो जावे। बे ख्याल बंदा बैठ गया और दूसरी करवट लेटकर कलमा शरीफ की गलती का तदारुक में और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़ता हूँ, लेकिन फिर भी यही कहता हूँ, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व नबीना व मौलाना अशरफ अली माअज़ल्लाह सुम्मा माअज़ल्लाह। यानी दुरूद शरीफ मोहम्मद साहब के लिए वो पढ़ना चाहते थे, उनके मुंह से अशरफ अली थानवी के लिए ये दुरूद शरीफ निकल गया और उनको नबीना शब्द से उनको नवाजा गया। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व नबीना व मौलाना अशरफ अली माज़ल्ला नक़ल कुफ्र नबाशत। यानी अब वो होशो हवास में थे, होशो हवास में वो जब दुरूद शरीफ पढ़ रहे थे तो मोहम्मद साहब के जगह अशरफ अली थानवी साहब का नाम उनके जुबान से निकल गया।
اب یہ سونے کے یعنی نیند کی حالت میں نہیں ہے، یہ ہوش و حواس میں یہ بات انہوں نے کہی۔ نبی جینا و مولانا اشرف علی، حالانکہ اب بیدار ہوں، خواب نہیں ہے لیکن بے اختیار ہوں، مجبور ہوں، زبان اپنے قابو میں نہیں۔ اس روز ایسا ہی کچھ خیال رہا، دوسرے روز بیداری میں رکت رہی، خوب رویا، اور بھی بہت سی وجوہات ہے جو حضور اشرف علی تھانوی کے ساتھ باعث محبت ہے، کہاں تک عرض کروں؟ یعنی محبت میں یہ اشرف علی تھانوی صاحب کو نبی بنا کر کے ان کے اوپر درود شریف بھیج رہے ہیں۔ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ یہ میں پڑھ نہیں پا رہا ہوں۔ ختم نبوت پر ڈاکہ کس پرکار سے علماء دیوبند نے کیا ہے یہ آپ دیکھیے۔ لہذا اس سے یہ ثابت ہوا کہ علماء دیوبند ختم نبوت کی منکر ہے، وہ نبی کو انتم رسول نہیں مانتے ہیں۔ اب میں حضرت مفتی صاحب سے یہ عرض کرنا چاہوں گا، یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ یہ بتائے کہ جن کے ایسے عقائد ہو اور جو ایسے لوگوں کی پیروی کرتے ہو، ان کو فالو کرتے ہو، ان کے خلاف کون سا فتویٰ لگنا چاہیے؟ کیونکہ آپ بھی جانتے ہیں کہ شریعت میں ضروریات دین کا انکار کوئی کر دے تو وہ دین اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، وہ اسلام سے اس بے دخل ہو جاتا ہے، اور ختم نبوت ضروریات دین کا حصہ ہے۔ یہی کارن ہے نا کہ آپ نے قادیانیوں کے خلاف فتویٰ لگایا ہے۔ اب جب آپ کے مذہب کے بانی، آپ کے دیوبند کے جو بزرگ، اگر ان کے بھی یہی عقیدے ہیں تو ان پر کون سا فتویٰ لگنا چاہیے مفتی صاحب؟ یہ تو یہاں پہ ختم نہیں ہوا ہے، اس سے بھی گندے گندے الفاظ، اس سے بھی نازیبا الفاظ علماء دیوبند نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف استعمال کیا۔ یہ تو کچھ بھی نہیں ہے۔ آئیے ہم اس کو دیکھتے ہیں۔ ایک اور کتاب کا میں حوالہ لیتا ہوں۔ اب جو میں کتاب آپ کے سامنے پرستوت کرنا چاہتا ہوں، اس کتاب کا نام ہے حفظ الایمان۔ حفظ الایمان مطلب ایمان کی حفاظت کرنے والی پستک، اور اس کے لیکھک ہے مولانا اشرف علی تھانوی۔ آئیے ہم دیکھتے ہیں انہوں نے کیا ایمان کی حفاظت کی ہے۔ یہ تو آپ سب کو بتانا پڑے گا، اور اتنے گندے الفاظوں کا پریوگ کیا گیا ہے نبی کے علم کے لیے، نبی کے گیان کے لیے، اتنے گندے الفاظوں کا پریوگ کیا گیا ہے، اور ان کا مقصد یہ ہے کہ نبی کے گیان کو کم ترین دکھایا جائے، یا نبی کے گیان کو کم کر کے لوگوں کے سامنے پیش کیا جائے۔ میں تو بولنا نہیں چاہتا ہوں جو شبد یہاں پہ استعمال کیے گئے ہیں، لیکن آپ کے آنکھوں سے گمراہیت کا پردہ اٹھ جائے اس لیے مجھے بولنا پڑے گا۔ یہ ہے حفظ الایمان، صفحہ نمبر 15۔ یہاں مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں۔ اچھا، مولانا اشرف علی تھانوی صاحب کی بات ہر ایک دیوبندی کے لیے پتھر کی لکیر ہے، وہ اس کو ڈینائی نہیں کر پائیں گے۔ یہاں لکھتے ہیں، آپ کی ذات مقدس پر علم غیب کا حکم کیا جانا اگر بقول زید صحیح ہو تو دریافت طلب یہ امر ہے کہ غیب سے مراد بعض غیب ہے یا کل غیب ہے۔ اگر بعض علوم غیبیہ مراد ہے تو اس میں حضور کی کیا تخصیص ہے، حضور کی کیا خاصیت ہے؟ ایسا علم غیب زید و عمر بلکہ ہر بچہ، مجنون، پاگل، بلکہ جمی حیوانات باہم کے لیے بھی حاصل ہے۔ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ۔ جو لوگ نہیں سمجھ پائے ہیں، یہ میرے الفاظ نہیں ہیں، میں نے نبی کی ایسی توہین نہیں کی،
یہ مولانا اشرف علی تھانوی صاحب لکھتے ہیں کہ کسی نے سوال کیا کہ کیا ہمارے نبی عالم الغیب ہے، یعنی اپرتیکش چیزوں کو وہ دیکھ سکتے ہیں؟ تو انہوں نے پوچھا کہ عالم الغیب سے آپ کیا اس کا ارتھ لیتے ہو؟ یعنی اپرتیکش کی باتیں نبی دیکھ سکتے ہیں کہ نہیں؟ اس پر جب وہ جواب دے رہے ہیں، وہ پوچھ رہے ہیں کہ اپرتیکش سے آپ کیا سمجھ رہے ہیں؟ بعض غیب ہے یعنی کچھ باتیں اپرتیکش باتوں کو نبی بتا سکتے ہیں، یا کل غیب ہے یعنی سارے اپرتیکش باتوں کی جانکاری نبی کے پاس ہے؟ اگر بعض غیب کی بات آپ کر رہے ہیں یعنی کچھ باتیں نبی کے علم میں ہے، کچھ باتیں، کچھ غیب کی باتیں یا کچھ اپرتیکش باتیں اگر نبی جانتے ہیں تو اس میں ان کی کیا خاصیت ہے؟ یہ تو بچہ پاگل حیوانوں کے اندر بھی ایسا گیان رہتا ہے۔ اس سے وہ ثابت کیے کہ معاذ اللہ نبی کے پاس علم غیب نہیں ہے، اور وہ نبی کے گیان کو، نبی کے علم کو معاذ اللہ جانوروں کے ساتھ تشبیہ دے رہے ہیں۔ تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں، کیا اس پرکار کے جملے نبی سے محبت کرنے والوں کے ہو سکتے ہیں؟ جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم نبی سے محبت کرتے ہیں، کیا ان کے یہ شبد ہو سکتے ہیں؟ چھوڑیے وہ نبی سے محبت کرتے ہیں یا عاشق رسول ہے، اس پر نہیں جاتے ہیں۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کیا وہ دائرہ اسلام میں رہیں گے اگر وہ نبی کی توہینی اس پرکار سے کرے؟ میں آپ سے یہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں۔ اور یہ تو کچھ بھی نہیں تھا، اس سے بھی بڑے بڑے گستاخانہ عبارت آپ کو انہی کے کتاب سے میں دکھاؤں گا، جو گستاخیوں کے سارے حدیں پار کر دیتی ہے۔ ایک اور کتاب کا نام میں آپ کے سامنے بتانا چاہتا ہوں۔ اس کتاب کا نام ہے البراہین قاطعہ۔ یہ البراہین قاطعہ، اس کے مصنف ہے رشید احمد گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ، جن کو امام ربانی کے نام سے بھی بلایا جاتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ کیا انہوں نے امامت کی ہے یہاں پہ۔ آئیے اس کا بھی خلاصہ کرتے ہیں۔ البراہین قاطعہ صفحہ نمبر 55 میں ہم دیکھیں گے، پیج نمبر 55 میں، الحاصل غور کرنا چاہیے کہ شیطان اور ملک الموت کا حال دیکھ کر علم محیط زمین کے فقر عالم کو خلاف نصوص قطعیہ کے بلا دلیل محض قیاس فاسدہ سے ثابت کرنا شرک نہیں تو کون سے ایمان کا حصہ ہے؟ شیطان و ملک الموت کو یہ وسعت نص سے ثابت ہوئی، فقر عالم کی یہ وسعت علم کی کون سی نص سے قطعی ہے کہ جس سے تمام نصوص کو رد کر کے ایک شرک ثابت کرتا ہے؟ یہاں پہ براہین قاطعہ پیج نمبر 55 میں مولانا صاحب یہ لکھتے ہیں کہ ملک الموت نام کا فرشتہ اور شیطان کا علم غیب کتاب سے ثابت ہے، قرآن سے ثابت ہے، حدیث سے ثابت ہے، لیکن نبی کا علم غیب یعنی نبی اپرتیکش باتوں کو دیکھ سکتے ہیں، یہ نص سے ثابت نہیں ہے، یہ کتاب سے ثابت نہیں ہے۔ گویا وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ شیطان تو عالم الغیب ہے، ملک الموت بھی عالم الغیب ہے، لیکن نبی جو کہ سب مخلوقوں میں سے سب سے افضل ہے، وہ عالم الغیب نہیں ہے۔ گویا نبی کا علم شیطان کے علم سے کمتر ہے، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ۔ یہ یہاں پہ البراہین قاطعہ میں مولانا رشید احمد گنگوئی رحمۃ اللہ تعالی علیہ لکھ رہے ہیں۔ کیا یہ کسی ایمان والے کے جملے ہو سکتے ہیں؟ ایمان والا اس پرکار کا شبد استعمال کرے گا؟ کہنے کا تاتپریہ میرا یہ ہے کہ ان کے ان کفری عقائد کے کوئی بھی دلائل ان کے پاس قرآن اور حدیث سے موجود نہیں ہے۔ انہوں نے
केवल अपने जिस को हम कहते हैं बचकाना मंतिक का प्रयोग करके इस प्रकार की बातें नबी के खिलाफ इन्होंने गर करके अपनी किताबों में लिख रखी है, ताकि ये अपने बुजुर्गों को नया नबी सिद्ध कर सके, जिसका हवाला मैंने आपको दिया कि मौलाना ननौतवी साहब, उनको नबी बनाने की प्लानिंग इन किताबों में है। खैर, अब मैं कुरान और हदीस से दलाइल देता हूं नबी के इल्म के फजीलत पर, जो शैतान से बेहतर है या शैतान से कमतर है, ये मैं कुरान हकीम से साबित करूंगा और इनके इन कुफरिया जुमलों का मैं रद्द करूंगा। ये है सूरह जिन आयत नंबर 25, 26 और 27। यहां रब तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया है, कुल इन अदरी करीबुम मा तुअदून अम यजअलु लहू रब्बी अमदा आलिमुल गैबि फला युज़हिरु अला गैबिही अहदा इल्ला मन इर्तदा मिन रसूलिन फइन्नहु यसलुकु मिन बैनि यदैहि व मिन खल्फिही रसदा। यहाँ रब तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया है सूरह जिन आयत नंबर 25, 26, 27 कि कह दो मैं नहीं जानता कि जिस चीज का तुमसे वादा किया जाता है वह निकट है या मेरा रब उसके लिए लंबी अवधि ठहरता है। यहाँ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नफी कर रहे हैं कि मैं नहीं जानता, मैं गैब की बातों को नहीं जानता। इसके बाद वाले आयत को देखते हैं, आलमुल गैबी फला युज़हिरु अला गैबिही अहदा, परोक्ष का जानने वाला वही है और वही अपने परोक्ष को किसी पर प्रकट नहीं करता। यानी परोक्ष का जानने वाला अल्लाह है, लेकिन वो अपने परोक्ष को, अपने गैब को किसी के सामने जाहिर नहीं करता। इल्ला मन इर्तदा मिन रसूलिन, सिवाय उस व्यक्ति के जिसे उसने रसूल की हैसियत से पसंद कर लिया हो, तो उसके आगे से और उसके पीछे से निगरानी की पूर्ण व्यवस्था कर देता है। यानी रब तबारक व तआला वाज़े लफ्जों में यह बता रहे हैं कि वो अपने गैब को किसी के सामने जाहिर नहीं करता, लेकिन अपने रसूल जो उनके खास बंदे हैं उन्हीं के सामने अपने गैब को जाहिर करता है। तो ये जो इल्म जो अल्लाह ने वही के शक्ल में आयतों की सूरत में नबी को दी, ये खास नबी के लिए है, ये मखसूस नबी के लिए है, ये केवल और केवल रसूल अल्लाह के लिए है। लिहाजा कोई अगर ये तोहमत लगाए कि माअज़ल्लाह नबी का इल्म शैतान से कमतर है, तो वो एकदम सरासर गलत है। हाँ, नबी आलिमुल गैब नहीं है, नबी आलिम गैब के जानकार नहीं है, लेकिन उनके पास जो ज्ञान जो अल्लाह ने दी वो उनके लिए खास है, मखसूस है। लिहाजा किसी का ये कहना कि शैतान का इल्म नबी से बेहतर है वो सरासर झूठा है, क्योंकि शैतान के पास वही का इल्म नहीं होता। तो कुरान के खिलाफ किस प्रकार से उलमाए देवबंद ने बात कही, कुरान की गुस्ताखी और रसूल की गुस्ताखी। और आप जानते हैं, अगर कोई मुफ्ती साहब सुन रहे हैं और हमारे मुफ्ती साहब जिनके जवाब मैं दे रहा हूं, अगर वो सुन रहे हैं तो मैं उनसे यही हदीस सुनाना चाहता हूं कि अन अली इब्न तालिब रजी अल्लाह तआला अन्हु क़ाल मन सब्ब नबिय्यन फ़क़्तुलहु व मन सब्ब सहाबी फद्रिबहु, कि हजरत अली करमल्लाह वजहुल करीम फरमा रहे हैं इस हदीस में। और ये हदीस आपको गुस्ताखे रसूल नाम के किताब में भी मिल जाएगा कि अगर कोई नबी को बुरा भला कहे, कोई नबी की तौहीनी करे, वो काबिल कत्ल है, वो मुर्तद है। जो सहाबा को गलत कहे फद्रिबहु, उसको कोड़े लगाए जाए। तो लेकिन यहां तो
ایسے لوگوں کو بزرگان دین بنایا جا رہا ہے جو نبی کے علم کی نفی کر رہے ہو، نبی کے علم کو جانوروں کے ساتھ تشبیہ دے رہے ہو، شیطان کے ساتھ تشبیہ دے رہے ہو، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ اب اور ان کے گستاخیوں کو دیکھتے ہیں کہ یہ کس پرکار سے نبی کی شان میں کھلے گستاخی کر رہے ہیں۔ یہ جو دوسری کتاب میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، اس کتاب کا نام ہے صراط مستقیم۔ صراط مستقیم کے لیکھک، اس کے مصنف ہے مولانا اسماعیل دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، جن کو امام الاول کے نام سے بھی بلایا جاتا ہے، امام الاول کے لقب سے دیوبندیوں کے دوارا بلایا جاتا ہے۔ آئیے وہ اپنے کتاب میں کس پرکار سے ان سارے گستاخیوں کے حدوں کو پار کر کے کیا لکھ رہے ہیں ہم دیکھتے ہیں۔ ان کے کتاب صراط مستقیم صفحہ نمبر 169 میں مولانا صاحب بتاتے ہیں کہ نماز کے دوران زنا کے وسوسے سے اپنی بیوی کی مجامعت کا خیال بہتر ہے، اور شیخ یا ان جیسے اور بزرگ ہستیاں کے خیال کو بلکہ رسالت خواجہ جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم ہی کیوں نہ ہو، ان کا بھی نماز میں تصور آنا، اپنی ہمت کو لگا دینا، اپنے بیل اور گدھے کی صورت میں مستغرق ہونے سے زیادہ برا ہے۔ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ اس میں بولا گیا ہے کہ اگر نماز کے دوران آپ کے ذہن میں نبی کا خیال آئے، نبی کے بارے میں آپ سوچے نماز کے دوران، تو وہ آپ کے گھر میں بدھے ہوئے بیل اور گدھے کے بارے میں سوچنے سے زیادہ برا ہے۔ یعنی فرض کیجئے آپ نے سوچا، آپ نماز پڑھتے ہوئے آپ نے سوچا رسول کے بارے میں آپ کے ذہن میں خیال آیا، تو وہ آپ کے ذہن میں اگر گائے اور بیل کا خیال آئے اس سے زیادہ برا ہے رسول کا خیال نماز میں لانا۔ اور تو اور انہوں نے یہ تک کہہ دیا کہ زنا سے بھی برا ہے نبی کا خیال لانا۔ یعنی اگر آپ کے نماز میں آپ ویوچار کے بارے میں تصور کریں، ویوچار کے بارے میں سوچے، وہ سوچنا اچھا ہے، لیکن نبی کے بارے میں سوچنا برا ہے۔ اب آپ سوچئے اس پرکار سے نبی کی گستاخی کی جا رہی ہے۔ میں ان لوگوں سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں، اچھا آپ لوگ جب نماز پڑھتے ہیں تو نماز میں جب درود شریف پڑھا جاتا ہے، درود شریف پڑھا جاتا ہے یا التحیات جب پڑھا جاتا ہے، تب کیا وہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نہیں آتا؟ جہاں آپ لوگ بولتے ہیں کہ التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ یہ میں نے پڑھی، یہ التحیات یہ پڑھا جاتا ہے، یہ نماز کے وقت پڑھا جاتا ہے۔ تو یہاں شبد آپ دیکھیے، السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، پھر اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، یہ بھی بولا جا رہا ہے اس میں۔ پھر درود شریف میں کیا بولا جاتا ہے؟ درود شریف میں بولا جاتا ہے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ جب آپ بولتے ہیں اس میں تو محمد صاحب سے لے کر کے حضرت ابراہیم تک کا نام آ جاتا ہے،
تو کیا آپ لوگوں کی نماز خراب ہو جاتی ہے؟ جب آپ بول رہے ہیں، ظاہر سی بات ہے ذہن میں ان کا نام ہے، اس لیے ہی آپ بول رہے ہیں. بنا سوچے تو کوئی بول نہیں سکتا نا. ان کو محمد بولنے کے لیے بھی سوچنا پڑے گا، تبھی جا کر کے وہ بولیں گے. تو جب نماز میں یہ الفاظ نبی کے لیے ادا ہو رہے ہیں تو بنا سوچے ادا ہو رہے ہیں یا سوچ کر کے ادا ہو رہا ہے؟ اگر سوچ کر کے آپ ادا کر رہے ہیں تو سوچ کر کے ادا کریں گے تو آپ کی نماز نہیں ہوگی. وہ تو گائے اور بیل کے بارے میں سوچنے سے بھی برا ہے. تو دیوبندیوں کی نماز تو ہوگی نہیں. اور بنا سوچے کوئی بول ہی نہیں سکتا. بنا رسول اللہ کا نام سوچے کوئی اگر بولے یہ تو سمبھو نہیں ہے نا. بولنے کے لیے پہلے سوچنا پڑے گا. میں محمد بول رہا ہوں تو اس کو بولنے کے لیے مجھے سوچنا پڑے گا، پھر جا کر کے میں بولوں گا. اس کا مطلب دیوبندیوں کا کہ کوئی بھی نماز قبول نہیں ہوتی. کیوں؟ کیونکہ نماز میں تو رسول اللہ کا نام ہر جگہ ہے. کہاں آپ جھٹلائیں گے بتائیے؟ یہ تو میں 2 ادھارن دیا. تو رسول اللہ کا نام سوچنا معاذ اللہ جانوروں سے بھی بدتر ہے. جانوروں کے بارے میں سوچنے سے بدتر ہے. یہ کس پرکار سے کھلی گستاخی ہے یہ آپ دیکھیے. اب میں آپ کو مولانا صاحب کے اس کلام کے رد میں ایک حدیث پیش کرتا ہوں کہ اگر کوئی نبی کے بارے میں نماز میں سوچے تو وہ ثواب ہے، اس سے کوئی غلطی نہیں ہے، بلکہ اس سے جو نماز پڑھ رہا ہے اس کو ثواب ملے گا. اگر وہ نماز میں محمد صاحب کے بارے میں اگر سوچ لے تو اس کو ثواب ملے گا. آئیے اس حدیث کو ہم دیکھتے ہیں. اور میں مولانا صاحب میں کوئی ضعیف حدیث نہیں اٹھاتا ہوں. ایسی حدیث اٹھاتا ہوں جس میں سارے امت کا اجماع ہو. آپ نے تو بخاری کی حدیث کو ڈینائی کر رکھا ہے. خیر اس وشے پر میں نہیں جا رہا ہوں، لیکن آئیے اس کا میں آپ کو حوالہ دیتا ہوں. اور میں آپ کو بخاری کی حدیث دے رہا ہوں اور سند بھی سناؤں گا آپ کو. یہ سند معتبر سند ہے، کیونکہ آپ تو بخاری کی حدیث کو ڈینائی کر دے رہے ہیں. تو میں آپ کو سند کے ساتھ پڑھ کر کے بتاتا ہوں. یہ بخاری کی حدیث ہے اور بہت ساری کتابوں میں اس کا نقل کیا گیا ہے. وہ میں ریفرنس بعد میں دوں گا، پہلے میں آپ کو یہ پڑھ کر کے سناتا ہوں. حدثنا ابو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز عن انس قال لم يخرج النبي صلى الله عليه وسلم ثلاثة فأقيمت الصلاة فذهب أبو بكر يتقدم فقال نبي الله صلى الله عليه وسلم بالحجاب فرفعه فلما وضح وجه النبي صلى الله عليه وسلم ما نظرنا منظرا كان عجب إليه من وجه النبي صلى الله عليه وسلم حين وضح لنا فأومع النبي صلى الله عليه وسلم بيده إلى أبي بكر أن يتقدم وأرخى النبي صلى الله عليه وسلم الحجاب فلم يقبر عليه حتى مات. یہاں پہ یہ جو حدیث ہے یہ بخاری شریف میں بھی ہے، مسلم شریف میں بھی ہے اور باقی کتابوں میں بھی ہے. اس میں بتایا گیا ہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم 3 دنوں تک باہر نہیں آئے. یہ تب کا واقعہ بتایا جا رہا ہے جب یعنی حضور پردہ فرما رہے تھے، اس سے کچھ دن پہلے کا واقعہ ہے. یعنی حضور کے انتقال سے پہلے کا واقعہ، یعنی تھوڑے ہی پہلے کا واقعہ یہاں پہ بیان کیا جا رہا ہے. تو بتایا جا رہا ہے کہ پیغمبر 3 دنوں تک باہر نہیں آئے. لوگ نماز کے لیے کھڑے ہوئے اور ابو بکر نماز کی اگوائی کرنے کے لیے آگے بڑھے، یعنی امامت کرنے کے لیے آگے بڑھے. اس بیچ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے پردہ پکڑ لیا اور اسے اٹھا لیا. پردہ پکڑ لیا، اسے اٹھا لیا. جب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ پرکٹ ہوا تو ہم نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے سے ادھک پرسن کرنے والا درشیہ کبھی نہیں دیکھا.
जैसा कि तब दिखाई दिया था। पैगंबर ने अबू बकर से को प्रार्थना में लोगों का नेतृत्व करने के लिए कहा और फिर पर्दा गिरने लगा। हमने उन्हें फिर से तब तक नहीं देखा जब तक कि उनकी मृत्यु ना हो गई। यानी यह बताया जा रहा है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नमाज की अगुवाई कर रहे थे, नमाज में इमामत कर रहे थे, और उस वक्त जब वो इमामत कर रहे थे तब उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा देखा। देख करके उनको बहुत अच्छा लगा, उनको बहुत अच्छा महसूस हुआ। इससे ये पता चलता है कि नमाज के वक्त अगर कोई नबी का तसव्वुर कर ले तो इसमें कोई हरज नहीं, क्योंकि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने नबी का चेहरा देखा था जब वो इमामत कर रहे थे, जब वो इमाम बने थे जमात के। तो जब वो जमात के इमाम बन करके नबी को देख करके वो अच्छा महसूस कर सकते हैं, तो ये इस बात की दलील है कि नमाज में नबी के बारे में सोचा जा सकता है और ये सवाब बनेगा, क्योंकि इसको सहाबियों ने किया है, इस अमल को सहाबियों ने किया है, इस अमल को हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने किया है रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। इस हदीस का मैं आपको रेफरेंस दे देता हूँ। ये हदीस है बुखारी शरीफ की हदीस, और इसका रेफरेंस है किताब नंबर 10 हदीस नंबर 75, और यही हदीस मुस्लिम शरीफ में भी नकल किया गया है, किताब नंबर 4 हदीस नंबर 843। यही हदीस इब्ने माजा में भी नकल किया गया है, हदीस नंबर 41164। और भी कसीर मुहद्दिसीन ने इस हदीस को नकल किया है। सबका रेफरेंस तो नहीं दूंगा क्योंकि वो मिलेगा नहीं, अलग अलग प्रकाशनी ने अलग अलग हदीस नंबर दे रखा है। लेकिन मैं आपको बता देता हूँ और कौन कौन मुहद्दिसीन ने इस हदीस को नकल किया है। ये हदीस आपको मुस्नद अहमद इब्ने हम्बल में भी मिल जाएगा, इब्ने हय्याम की हदीस की पुस्तक में भी आपको मिल जाएगा, सुनन अल कुबरा इमाम बहकी की किताब में भी आपको ये हदीस मिल जाएगा, सुनन अल कुबरा इमाम नसाई की भी किताब में भी आपको ये हदीस मिल जाएगा। सुनन अल कुबरा दो है, एक इमाम बहकी की और एक इमाम नसाई की किताब, और यही हदीस आपको मुसन्नफ अब्दुर रज़्ज़ाक में भी मिल जाएगा। तो यही मैं कहना चाहता हूं कि उलमाए देवबंद ना केवल नबी के गुस्ताख है, वो मुनकिर कुरान है और मुनकिर हदीस भी है, और मैंने उनका ये काला चेहरा उनके सामने पेश कर दिया है उन्हीं के किताबों से, उनको मैंने आईना दिखाया है उन्हीं के किताबों से। और मैं ये कहना चाहता हूं मेरे देवबंदी भाइयों से, और जो देवबंदी हजरात जो सुन रहे हैं उनसे मैं यही गुजारिश करना चाहता हूं, आइए इन सब को छोड़िए और तौहीद की तरफ आइए। मैं आपको तौहीद का दावत दे रहा हूं। बिल्डिंग के सामने झुके हुए गर्दन को मैं ईश्वर के सामने झुके होने की दावत आपको देता हूं, कि जो गर्दनें बिल्डिंग के सामने झुक रही है, जो तवाफ बिल्डिंग का हो रहा है, जो बोसी एक निर्जीव वस्तु का हो रहा है, इस शिर्क को मत कीजिए। आइए तौहीद की तरफ आइए, वेद के एक ईश्वरवाद की तरफ आइए। इसलिए मैं कहता हूं, जाने से पहले एक बात मैं कहूंगा कि ना मैं पुजारी, ना मैं नमाजी, मैं हूं वेद प्रचारक आर्य समाजी। ये मैं आपके सामने ये बोल करके जा रहा हूं। इसलिए मैं ज्यादा ना बोलता हुआ इनके चेहरे को मैं आईना दिखाने आया था। इन्हीं की किताबों से मैं इनकी गुस्ताखिया को एक्सपोज करने आया था, और इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपने वाणी को यही विराम देता हूं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, और अपने देवबंदी भाइयों को भी ये वीडियो दिखाइए कि आखिरकार आपके बुजुर्गों ने किस प्रकार से नबी की खिदमत की है।
آپ وہ بھی جانیں کہ ان کے بزرگوں نے نبی کا کتنا شان اونچا کیا ہے۔ انہی شبدوں کے ساتھ میں اپنے وانی کو یہی ویرام دیتا ہوں۔ بولیے بھارت ماتا کی جے۔